अच्छा, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये आज रिफ़्रेशमेंट की चीज़ें कहाँ से आ गई हैं व्लॉग में, और स्टार्टिंग में ही बड़े अपीलिंग चीज़ें दिखाई जा रही हैं और मुंह में पानी आ रहा है। तो यकीनन आप लोगों के मुंह में पानी हो रहा था। मैं अपनी कज़न की निकाह पे गई हुई थी, तो वहाँ पे मैंने कुछ क्लिप्स जो हैं वो बना लिए, क्योंकि मुझे पिंक टी बहुत पसंद है और मुझे मीठा भी बहुत पसंद है। तो इसलिए मेरी तो मिठाई होगी, स्वीट डिशेस होगी, सब कुछ मुझे बहुत पसंद है। अच्छा जी, फिर मैं आ गई थी एक स्कूल में, और नेक्स्ट डे की बात है कि मैं एक स्कूल में आ गई थी। मेरा इंटरव्यू नहीं था, मैं सीवी ड्रॉप करने आई थी। एंड दे आस्क्ड मी सम फ्यू क्वेश्चंस और मैंने उनके आंसर्स किए। एंड देन दे आस्क्ड कि यू गेट प्रिपेयर फॉर डेमो एंड कम टुमारो, वी विल टेक योर डेमो। आई सेड नो, आप मेरा अभी डेमो ले लें, मैं कल सिर्फ डेमो के लिए कल नहीं आ सकती, आप मेरा अभी डेमो ले लें और आप मुझे बता दें कि आप लोगों को मतलब मेरा पसंद आता है काम या नहीं आता, ठीक है। तो दे सेड कि ठीक है, फिर हम आपको बुक्स दे देते हैं, तो आप प्रिपेयर कर लें, 10 मिनट बाद आप आके डेमो दे दें। एक्चुअली मैं जो हूँ वो चाह रही थी कि मुझे बड़ी क्लासेस दी जाए, मैं इंग्लिश जो है वो टीच कर दूँगी, बट दे सेड बड़ी क्लासेस के लिए तो हमें टीचर की ज़रूरत नहीं है। देयर इज़ अ वैकेंसी फॉर प्री ईयर 3, मतलब मोंटेसरी के थर्ड ईयर की वैकेंसी है, एडवांस लेवल की। तो अगर आप करना चाहती हैं तो फिर आप बता दें। मैंने कहा ठीक है, मैं दे देती हूँ डेमो। मैंने उनसे बुक्स ली सिलेबस की और मैंने डेमो दिया। एंड डेमो वॉज़ वेरी गुड। मतलब उनका सिलेबस, मोंटेसरी के सिलेबस क्या ही हो सकता है यार, बहुत ईजी था। मैंने एक एक नज़र सारा देखा। हाँ, कुछ नई चीज़ें हैं वो मोंटेसरी के सिलेबस में ऐड कर दी गई हैं, बट दे आर इजी एंड सिंपल, कोई बड़ी साइंस नहीं थी उनमें। और मैंने बहुत अच्छा डेमो दिया था। मतलब उन्होंने डेमो लिया मेरे से, जो मोंटेसरी की एडवांस लेवल की जो टीचर थी उसने मेरा डेमो लिया, ठीक है। तो उन्होंने मेरा डेमो लिया और मैंने बहुत कॉन्फिडेंटली डेमो दिया। जो जो उन्होंने मुझसे पूछा मैंने कर दिया। उन्होंने मुझसे कहा कि प्लेस वैल्यू के बारे में बताया, तो मैंने प्लेस वैल्यू के बजाय मैंने ऑर्डिनल नंबर्स लिख दिए थे। तो वहाँ पे थोड़े से मिस्टेक हुए थे। उन्होंने कहा नहीं, ये तो आप ऑर्डिनल नंबर्स लिख रही हैं। मैंने प्लेस वैल्यू को बोला था, तब मुझे याद है कि नहीं ठीक है, मैंने प्लेस वैल्यू, ठीक है मैंने प्लेस वैल्यू लिखनी है। वो मैंने फिर सही करके लिख दिया, बिकॉज आई न्यू वट इज़ प्लेस वैल्यू, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मुझे आता नहीं था, बट आई गॉट कन्फ्यूज्ड, पता नहीं कैसे भूल गई, मिक्स हो गया थोड़ा। तो फिर मैंने डेमो दिया और इंग्लिश में उन्होंने मुझसे कहा कि भूल ही गई हूँ क्या उन्होंने इंग्लिश में मुझसे पूछा था, वेट। यस, उन्होंने इंग्लिश में मुझसे पूछा था कि राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं क्या, और उर्दू में उन्होंने मुझसे शरारती लोगों के बारे में पूछा था। अब ये चीज़ें जो ये नहीं आई हैं, हम लोगों ने अपने बचपन में ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा, बट नाउ दे आर इंट्रोड्यूस्ड इन स्कूल्स। हमारे सिले में यही पढ़ाया जाता है। तो बिकॉज आई गिव ट्यूशन्स, तो मुझे आइडिया था, ठीक है, मुझे ये सारी चीज़ों को पता था, इसलिए मैंने सही सही डेमो दिया सारा, ठीक है। और फिर उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, आप कल से आ जाएं, एक हफ़्ते का आपका ट्रायल होगा और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे सैलरी वगैरह ना। उन्होंने सैलरी बल्कि मुझे बता भी दी थी। उन्होंने कहा था इतनी आपकी सैलरी होगी और आप आ जाएं, ठीक है। मैंने कहा ठीक है, इट्स नॉट अ बिग डील। तो फिर जो है मैं नेक्स्ट डे से स्कूल जाना शुरू हो गई। एक हफ़्ता पूरा मैं स्कूल गई हूँ और एक हफ़्ते के बाद उन्होंने मुझे बुलाया एंड दे सेड के आप शुरू में जो है वो आप में एनर्जी बहुत ज़्यादा थी, अभी आप में एनर्जी नहीं है, आप एक्टिव नहीं हैं, आप क्लास को कंट्रोल नहीं कर सकती हैं। आई डोंट नो वेयर इज़ द लैक। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आई वॉज़ वेरी गुड एट टीचिंग। और लास्ट डे ये चीज़ें पहले, ये बातें पहले हुई लास्ट डे जब था ना ट्रायल का 7th डे। तो सुबह मॉर्निंग में मुझे जो हेड थी वहाँ की, उन्होंने बुलाया और उन्होंने ये बातें मुझसे की। और फिर उन्होंने कहा कि आप एक्टिव हो जाइए बनाओ। और उससे पिछले दिन उन्होंने मुझसे सॉरी, मेरा गला पता नहीं क्यों हमेशा ख़राब रहता है। तो उन्होंने मुझसे सिग्नेचर वगैरह भी ले लिए एंड मतलब मुझे 100% आई वॉज श्योर कि आई विल गेट दिस जॉब। बट फिर उनके पास शायद कोई बेटर ऑप्शन आ गया था। तो आफ्टर ऑन दैट डे पैकअप टाइम पे उन्होंने मेरे से, जो हेड है उन्होंने मेरे से डेमो लिया और उन्होंने मुझसे कहा कि सर्कल टाइम जो है वो करें। अब मुझे नहीं था आइडिया कि व्हाट इज़ सर्कल टाइम, ठीक है। मैं यहाँ पे आके बड़ी बड़ी बातें नहीं करूँगी कि ठीक है आई नो एवरीथिंग, नो ऐसा नहीं है, ठीक है। मैं भी इंसान हूँ, वक्त के साथ साथ चीज़ें सीखती हूँ, सुनती हूँ नई चीज़ें, उनको सर्च करती हूँ और फिर पता चलता है कि ठीक है दिस इज़ न्यू थिंग, ठीक है, ये है एक चीज़। और फिर मैं
پتہ چلتا ہے مجھے. تو انہوں نے سرکل ٹائم کا کہا, مجھے نہیں تھا پتہ. میں نے کہا وہ کیا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا آپ کو سرکل ٹائم کا نہیں پتہ؟ میں نے کہا کہ نہیں مجھے نہیں پتہ, واٹ از سرکل ٹائم. تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ایکسپلین کریں ڈیٹ ڈے وغیرہ نا. تو پھر میں نے ایکسپلین کیا کہ وٹ ڈیٹ از ٹوڈے, وٹ ڈے از ٹوڈے, وچ منتھ از گوئنگ آن, یہ ساری چیزیں میں نے ایکسپلین کی. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ووولز اور کونسوننٹس میں ڈفرینس بتائیں. ووولز کونسوننٹس میں نے ڈفرینس بتا دیا. دین دے سیڈ کہ آپ مجھے بتائیں کہ کتنے الفابیٹس ہیں انگلش لینگویج میں. میں نے کہا کہ 26 الفابیٹس ہیں. پھر انہوں نے مجھ سے کیا پوچھا تھا, اور ہاں انہوں نے مجھے کہا فونکس کا بتایا. انہوں نے مجھے ریڈنگ بکس دی اور میں نے پھر فونکس وغیرہ ان کو بتایا. مطلب ہم نے ساؤنڈس کے ساتھ ریڈ کر کے بتانا ہوتا ہے بچوں کو, وہ بھی میں نے کروا دیا. اور مطلب سارا کچھ بہت اچھا ہوا, ٹھیک ہے. ہاں شروع میں جب سرکل ٹائم کا کہا تو میں تھوڑی وہ ہو گئی تھی, کیونکہ مجھے نہیں تھا پتا کہ سرکل ٹائم اس چیز کو بولتے ہیں سرکل ٹائم, ٹھیک ہے. بہت سے یہاں پہ مجھ سے زیادہ ٹیلنٹڈ لوگ ہوں گے اور وہ کہیں گے کہ بڑی نالائق ہے یہ وہ ہے, بٹ ود ٹائم انسان سیکھ ہی جاتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے اب مجھے پتہ چل گیا ہے تو نیکسٹ ٹائم بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کو نہیں بھی پتہ ہوگا, اور بہت سی ایسے اگر لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں جو کہ دے آر انٹینڈنگ ٹو ٹیچ, اور مطلب دے آر فائنڈنگ جاب ان اے اسکول, تو ان کو تو یہ چیزیں کافی ہیلپ فل ہوں گی, اور ان کو پتہ چل جائے گا کہ کیا کیا ایک مونٹی سری کی کلاس کے لیے اگر آپ ڈیمو دے رہے ہیں تو آپ سے وہ کیا کیا کویسچنس کریں گے. اچھا پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ میتھس کا دینا, میتھس کا پلیس ویلیو کا بتایا. میں نے پلیس ویلیو کا بتا دیا اور میتھس کا بھی ڈیمو دے دیا. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اردو کا ڈیمو دیں. اردو میں انہوں نے مجھے کہا کہ بھاری حروف کیا ہوتے ہیں, بھاری حروف لکھے. میں نے بھاری حروف لکھے. انہوں نے مجھے کہا بھاری حروف بھیڑ ہے, ٹھیک ہے, بھیڑ بھیڑ وٹ ایور, اس کو آپ توڑ کر کے دکھائیں. میں نے لکھا بے ہے یہ رے, چھوٹی یہ رے. انہوں نے کہا کہ غلط, آپ کو نہیں پتہ کہ جو بھاری حروف ہوتے ہیں ان کو توڑ نہیں ہوتا. مطلب بے ہے کو ہم اکٹھا لکھیں گے اور پھر پلس ہم یہ لکھیں گے پلس رے لکھیں گے, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ میرے سے مسٹیک ہوگی. پھر انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے ہمیں شرارتی نو کے بارے میں بتائیں نا. تو میں نے کہا شرارتی نو لکھ کے دے دیے. دیر آر 9 شرارتی نو, سب کو ہی پتہ ہوگا, اور اگر نہیں بھی پتہ تو الف واو دال دال سال ریڑ سے, ٹھیک ہے, یہ سارے شرارتی نو ہیں. میں نے ان کو لکھ کے دکھا دیے. اور انہوں نے مجھے کہا شرارتی نو کو شرارتی نو کیوں کہتے ہیں. اچھا یہ نعت چل رہی ہے, آپ لوگ نعت سنیں, اس کے بعد پھر میں آتی ہوں, باقی آپ سے ڈسکس کرتی ہوں. اچھا اب یہ بھی مجھے نہیں تھا پتہ کہ شرارتی نو کس کو کہتے ہیں, تو میں نے ایکسپلین کر دیا کہ یہ ہوتا ہے. لیکن پھر میں نے گھر آ کے سرچ کیا کہ شرارتی نو کو شرارتی نو کیوں کہتے ہیں. تو تب مجھے پتہ چلا کہ شرارتی نو کو شرارتی نو اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ ان کے آگے ہم کوئی بھی الفاظ نہیں لگا سکتے. جیسے الف پہ الفاظ ایک لفظ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, الف سے آگے ہم نہیں جوڑ سکتے, الف کو کہ آگے ہم کوئی ورڈ نہیں لگا سکتے ہیں, مطلب جوڑ نہیں سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس طرح دال واؤ ڈال زال ریڑے, ان پہ ورڈز ختم ہو جاتے ہیں, لفظ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس سے آگے ہم کوئی اور ورڈ لگا کے جوڑ نہیں سکتے ہیں, تو اس لیے ان کو شرارتی نو کہتے ہیں. ڈیمو میرا مکس تھا, نہ بہت اچھا تھا نہ بہت برا تھا. انہوں نے مجھے بلکہ یہ کہا کہ آپ کا انگلش کا ڈیمو اچھا تھا, انگلش پہ آپ کی گرپ ہے, لیکن اردو میں آپ لیگ کر رہی ہیں, تو اس وجہ سے آپ
جو ہے ابھی ہمارے پاس 2-3 اور آپشنس ہیں، ہم ان کو ٹیسٹ کریں گے، 1 ہفتے کے بعد ہم آپ کو کال کریں گے. اینڈ اٹس بین 1 ویک اور مجھے کوئی کال نہیں آئی، اٹ مینس کہ ان کو بیٹر آپشن مل گیا ہے. میں نے بہت اسکولس میں اپلائی کیا گائز، میں نے بہت سے اسکولس میں گئی ہوں. نیو صدیق، اولڈ صدیق کے کیا نیو صدیق کے ساتھ ہی دیپ پہ میں وہاں پہ گئی تھی. میں نے سی وی دی تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم سی وی نہیں رکھیں گے، آپ ایسا کریں کہ اولڈ صدیق چلی جائیں 6 روڈ پہ، وہاں پہ آپ سی وی دیں، وہیں پہ آپ کا ڈیمو شیمو ہوگا جو بھی ہوگا، ٹھیک ہے. وہاں پہ تو پھر میں نے گئی کیونکہ میرا کوشش تھی کرے من آباد والی سائڈ پہ کسی اسکول میں میری ہو جائے جاب. تو میں نے نیو صدیق میں دی، الہدا جو پنجاب کیش اینڈ کیری کے ساتھ ہے وہاں پہ میں نے سی وی دی. پھر میں نے الہدا جو میری اسٹریٹ کالونی میں ہے وہاں پہ سی وی دی. اس کے بعد میں نے ایس ایس مونٹیسری، آرچرڈ، اسینڈ انٹرنیشنل، برٹش اکیڈمی، میں نے بہت سے اسکولوں میں اپلائی کیا بٹ مجھے کہیں سے بھی کوئی بھی آنسر نہیں آیا. تو میں کسی کو بلیم نہیں کروں گی کہ اس بندے نے مجھے جاب نہیں دی، اس بندے نے مجھے جاب نہیں دی، اس کی وجہ سے ایسا ہوا ہے، اس کی وجہ سے ایسا ہوا ہے. نو، اٹس آل فرام دا گاڈ. یہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا کہ جو چیز آپ کے نصیب میں ہوگی وہ آپ کو مل کے رہے گی، چاہے وہ 2 پہاڑوں کے درمیان میں ہو، اور جو چیز آپ کے نصیب میں نہیں ہے وہ چاہے آپ کے لپس کے درمیان میں بھی ہو نا، تو وہ آپ کو نہیں ملے گی. اس لیے اللہ پہ توکل رکھیں. اللہ حافظ، بائے بائے.